same time what you call solar eclipse, suraj ko gehan lag gaya, daylight disappear and darkness came, no one can see anything, and after some time that darkness disappear and redness came, 7 days like dew from sky blood came. السوائق المحرقه اور دیگر تمام کتابوں میں یہ روایات موجود, ادروائز ریڈ مائی فادر بک شاہ میں کربلا. بیت المقدس تک, ٹل بیت المقدس اف یو ٹیک آؤٹ اینی اسٹون فرام ارتھ انڈر دا اسٹون دا فریش بلڈ کمنگ دیٹ یو کین سی ریڈنس سم ٹائم آن اسکائی ایوننگ ٹائم اکارڈنگ ٹو علماء بفور کربلا نو بڈی ہیو سین دیٹ ریڈنس آفٹر ورڈ اسٹارٹڈ. یہ اللہ کے غضب ناک ہونے کی نشانی. دیٹ یزید آرمی اسٹارٹ میکنگ میوزک فار وکٹری, مگر کون کامیاب ہوا؟ وہ امام کا سر لے سکے, ہاتھ نہیں لے سکے, ووٹ نہیں لے سکے. قتل حسین اصل میں مرگے یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. یزید نہیں جیتا. آئی وانٹ ٹو ٹیل یو ناؤ از کمپلیٹنگ ہاؤ مینی ڈائمینشن, فرنٹ ڈاؤن رائٹ لیفٹ اینڈ یور رائٹ لیفٹ فرنٹ بہائنڈ اپ اینڈ ڈاؤن, سکس ڈائمینشنز موو ان دا یونیورس. آئی ایم گیونگ یو پرمیشن ٹو گو آل اوور دا ورلڈ. Show me one person named غلام یزید. One person. No one. Pakistan, India, Europe, America, all 7 continents, not even continents, go on sky and go under the earth. There is any one person غلام یزید? No. No one. But in every lane, in every house, you will get غلام حسین. No. غلام یزید you can't get. غلام حسین, عاشق حسین, خادم حسین. نو ون تھنک اباؤٹ یزید ٹوڈے, بٹ ایوری ون سلیوٹ امام حسین آل دا ٹائم. امام نے ہم سب کے لیے, دین کے لیے قربانی دی. اللہ ان پر کروڑوں رحمتیں فرمائے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. امام علی مقام سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ, گریٹ گریٹ سیویئر آف اسلام, وہ ہمارے محسن ہیں, لیڈر ہیں, گائیڈ ہیں, ہمارے امام ہیں. ہم سب ان سے محبت کرتے ہیں. انہوں نے نماز نہیں چھوڑی, ہم بھی نہ چھوڑیں. ان لاسٹ ٹائم ہی ڈن آسک فار واٹر, وٹ ہی آسک, ہی وانٹ ٹو پرفارم صلاح. Teach your children, make them punctual in salah, and teach them love of Ahle Bayt, Sahaba and Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Maine thoda sa hadiya pesh kiya, Allah qubool farmaye. Humne mohabbat se suna. Allama Iqbal, great poet of East, says, ae saba ae peke dur uftad ga, اشک ماں بر خاک پاک کے او رساں. او ونڈ, جو ہوا چلتی ہے, ہی کالنگ او ونڈ, گو فرام لوڈیم ٹو کربلا. دیر از ون گریو یارڈ, دیر از گریو آف حضرت امام حسین. ٹیک مائی ٹیئر فرام مائی آئیز.